عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسلمانوں کے لیے مسرت کا دن تمام مسلمانان اسلام کو روحی کی جانب سے جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک ملتان سمیت جنوبی پنجاب بھر میں عمارتوں اور مساجد کو سجا دیا گیا گلی گلی قریا قریا درود و سلام کی صدائیں برقی کمکمیں سبز جھنڈیاں بیجز اور مختلف سجاوٹی اشیاء شہریوں کی توجہ کا مرکز بن گئے سرکار دو جہاں کی آمد مرحبا جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک جگہ جگہ جلوس اور محافل کا سلسلہ جاری درود و سلام کی صدائیں رحیم یار خان میں مرکزی انجمن میلاد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کمیٹی اور جمعیت علماء پاکستان کے زیر اہتمام 12 ربیع الاول کی مرکزی ریلی خانیوال میں میلاد مصطفیٰ چوک سے درود و سلام سے گونجتا جلوس برآمد جلوس روٹس پر لنگر اور نیاز کی تقسیم کا جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ملسی روشنیوں کا شہر بن گیا شہر کے راستوں کو رنگین کمکموں سے سجا دیا گیا شہر سجنے والے لوگوں کو داد دیے بغیر نہ رہ سکے ادھر کے روڈ پکا شریف فوڈ عباس میں بھی عمارتیں رنگین کمکموں سے جگمگانے لگیں